أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. आज हम इंशाल्लाह हमज़तैनी मिन कलिमा का सेकंड पार्ट देखेंगे। यानी पहले हमने अशार से देख लिया था कि अशार में जो है वो हमें बताना क्या चाह रहे हैं, और अब हम इख्तिलाफ निकालना सीखेंगे कि अच्छा, अगर हमने कानून के लिए तसील माल दखाल निकालनी है तो कैसे निकालनी है, वर्ष के लिए तसील बिला दखाल निकालनी है तो कैसे निकालनी है, इब्न ज़कवान के लिए तहकीक बिला दखाल निकालनी है तो कैसे निकालनी है। ठीक है, हर हर जो रावी है ना उसकी हमने निकालना है इख्तिलाफ। ठीक है जी। अब पेंसिल और जी। एक रफ कॉपी लेके बैठे। ठीक है, मैं भी खोल लेती हूँ रफ कॉपी और पेंसिल, आप लोग भी खोल लें ताकि हम हाथ से जब गुजार रहे हो तो मैं मालूम हो कि हमने किस किस को गुजार लिया है। ठीक है, ठीक। हमें साथ रहना है। अगर स्पीड तेज होने लगे तो मुझे बता देना कि बाजी जरा स्लो हो जाए, इस बात को दोबारा रिवाइज कीजिएगा। ठीक है, जी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अच्छा, पहले जरा हम रिव्यू ले लेते हैं कि हमने लास्ट क्या पढ़ा था। सबसे पहले हमने देखा था कि कौन से कुर्रा हमज़तैन मिन कलिमा में तस्हील करते हैं और कौन से तहकीक करते हैं। ठीक है, तो कहते हैं वो तस्हील उखरा हमज़तैन बिकलिमतिन समा। कहते हैं अहले समा ने क्या करना है हमज़तैन की तीनों कंडीशंस में, दोनों मफ्तूह हों या पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर हो, पहला मफ्तूह दूसरा मजमूम हो, तो अहले समा ने क्या कर देनी है, तस्हील तस्हील। तस्हील तस्हील कर देनी करनी है। है। ठीक है, इसको हम जरा शॉर्ट नोट्स भी स्क्रीन पे लिख लेते हैं। अहले समा तस्हील, और तीनों की तीनों कंडीशंस में, राइट। और किस हमजा में तस्हील करनी जी। है, हमजा दूसरे सानिया। अंदर में उखरा। दूसरे हमजा में उखरा। अब अहले समाज से मुराद कौन कौन है, नाफे मदनियान मक्की बसरी रुवैस। नाफी। ठीक है, वैसे यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे मुराद है नाफे मक्की बसरी। ठीक है, यहाँ पे कौन कौन मुराद है सबा में से, नाफी। नाफे नाफी नाफे नाफी मक्की बस। मक्की और बस्ती है। नाफे मक्की बसरी। लेकिन अगर सलासा में शामिल करें तो अबू जाफर और रुवैस भी आ जाएंगे। सलासा में शामिल करेंगे तो अबू जाफर और अबू रुवैस। जाफर अबू हुए। जाफर और रुवैस पे आ जाएंगे। हाँ, वैसे अहले समाज से जो मुराद होता है ना ओवरऑल, तो वो मदनियान मक्की और बसरियान होता है। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे हमारा पूरा बसरियान से लेना देना नहीं है, एक सिर्फ अबू अमर बसरी से और दूसरा रुवैस से है। ठीक है, अच्छा। सो जी। अहले समा ने तस्हील करनी है यानी नाफे मक्की बसरी, और सलासा में से अबू जाफर और अबू रुवैस। जाफर और उवैस। अबू अबू जाफर जाफर और और उवैस। वेरी गुड, शाबाश। फिर कहते हैं वबिदातिल फतही, अगर फतहा वाला केस होगा तो खुल्फुन लितजमुला। लितजमुला यानी लाम के लिए क्या है, हिशाम के लिए खुलूफ खुलूफ। है। खुलुफ है, खुलूफ। तस्हील भी है और तहकीक भी। तहकीक भी। तहकीक भी है। ठीक है, हिशाम के लिए ये हो गया हमारा। इधर से मालूम पड़ गया कि किसने तस्हील करनी है। अब बाकून क्या कर देंगे, तहकीक तहकीक। तहकीक कर कर देंगे। तहकीक कर देंगे। देंगे। वेरी गुड। अच्छा, फिर वो क्या कहते हैं, जब वकुल अलिफन अन अहले मिस्र तबद्दलत लिवर्शिन, जब दोनों हमसे मफ्तूह होंगे तो वर्ष के लिए इब्दाल भी होगा। इब्दाल से मुस्तस्ना दो कलिमात हैं, आमनतुम और आलिहतुन। आलिहतुन। हाँ आलिहतुन। आलिहतुन। ठीक है, आलिहतुन कौन से हैं, आलिहतुन। आलिहतुन। आलिहतुन, शाबाश। अच्छा, अब यहाँ से बाजी कहानी, जी जी। बाजी ये पेज नंबर कौन सा है? ये मुझे टॉपिक ये नहीं मिल रहा ये हमज़तैन मिन कलिमा है, पता नहीं पेज नंबर कौन सा है। पेज नंबर लिखे हैं वैसे इस पे, पता नहीं लिखे भी हमें, पता नहीं। 24 है। बाकी 24। कौन सा? ठीक है, 24। जज़ाकल्लाह। चलिए, अब यहाँ से ना इदखाल और बिला इदखाल की कहानी शुरू होने लगी है। तो कहते हैं, कहाँ है हमारा पेन का कलर, चेंज करें। अच्छा, कहते हैं वमद्दु का, और आपका इदखाल करना, क़ब्ल अल फ़त्ह वल कसरी हुज्जतुन, फतहा वाले केस में और कसरा वाले केस में, हुज्जतुम बिहालुल। ओहो, गलत डल गया। हाँ, ऐसे दोनों हमज़े मफ्तूह है, पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर। कहता है वमद्दु का क़ब्ल अल फ़त्ह वल कसरी हुज्जतुम बिहालुल, कि हमने इदखाल फतहा वाले केस में और कसरा वाले केस में किस किस के लिए करना है, बसरी के लिए और हिशाम के लिए। हाँ बसरी के बसरी लिए, शाम के लिए और कौलून के लिए। क़ालून के लिए। समझ आया। जी। हाँ, अभी तक बातें बेतरतीब हैं, अभी हम इनको तरतीब देंगे इंशाल्लाह, आप देखिएगा कैसे छटपट सॉल्व होता जाता है।
कहते हैं वक़ब्ल अलकसरी खुल्फ लहू वला, जो कसरा वाला केस होगा उसमें फिर हिशाम के लिए क्या आ जाएगा? खुलुफ। बोलो खुलुफ आ जाएगा। फतहा वाले में उनके लिए तस्हील और तहकीक में खुलुफ था, और कसरा वाले में उनके लिए इदखाल ये और बिला इदखाल और बिला इदखाल में। इदखाल और बिला इदखाल में खुलुफ है। अच्छा, फिर आगे वो क्या कहते हैं? कहते हैं वमद्दु का कबल दम्मी, और दम्मा वाले केस में क्या करना है? यानी पहला हमजा मफ्तूह, रुके कलर फिर चेंज करते हैं हम, ये लाइट ग्रीन कर लेते हैं। कहते हैं वमद्दु का कबल दम्मी, अगर पहला हमजा मफ्तूह हो दूसरा हमजा मजमूम हो तो इदखाल करने वाला होगा लब्बा हबीबुहु बिखुल्फिहिमा। लब्बा का यानी हिशाम का, और हबीबुहु दोनों का क्या है? खुलुफ। खुलूफ खुलुफ। है। वेरी गुड। और क्या है? बर्रन कालून के लिए सिर्फ क्या है? इदखाल। सिर्फ माल इदखाल। हाँ जी, कालून के लिए सिर्फ माल इदखाल है। यहाँ पे मैंने हिशाम की बजाय ना लाम लिख दिया और बसरी की बजाय हा लिख दिया, ठीक है, वो शॉर्टकट है तो इजी हो जाएगा। कहते वजा अली अफसला, फिर आगे वो क्या कहते हैं? वफ़ी आल इमरान रवौ लिहिशामिहिम का हफ्सन वफ़िल बाकी का कालून वातिला वफ़ी गैर इमरान थलाथतु औजुहिन। गैर आल इमरान में कितनी वजूह है हिशाम की? तीन। तीन। तीन वजूह हैं। और वो जो आल इमरान वाला है वो वजहान ही फीहा, आल इमरान वाले में क्या है? वजहान है, दो वजूह हैं हिशाम तहस्सला। दो। अब जो अशार की कहानी है वो क्लियर है? जी जी बस। क्लियर। अच्छा, अब क्या करें? सबसे पहले लिखें पहला हमजा मफ्तूह दूसरा भी मफ्तूह, ठीक है, पहला मफ्तूह और दूसरा भी मफ्तूह। ठीक है, अपने पास हाथ से गुजारते जाए, फिर मैं एंड पे दिखाऊंगी मैंने कैसे किया, और आप लोग भी देख लीजिएगा आप लोगों ने कैसे किया। ठीक है, हेडिंग दे जी रही दोनों हमसे मफ्तूह की। जी बस जी। अच्छा, अब सबसे पहले हमने क्या करना है? कुरा को तरतीब वाइज नाम लिखते जाएं। सबसे पहले कालून हो गया, फिर वर्ष हो गया, ठीक है, फिर अगला कौन होता है? मक्की। मक्की हो गया, फिर बसरी हो गया, फिर बकरी। अमी। अबू जाफर। बेतरतीब, कुरा की तरतीब के मुताबिक, यानी जैसे अशरा के अशरा कुरा है ना, उनके नाम तरतीब से लिखते जाते हैं। कालून हो गए, वर्ष हो गए, मक्की हो गए, बसरी हो गए, फिर शामी के कौन कौन से शागिर्द हैं? हिशाम इब्न इब्न हिशाम ज़कवान। इब्न ज़कवान। हाँ, इनको अलग अलग लिखिएगा। ठीक है, एक हमने नाफे के शागिर्दों को अलग अलग लिखा, और एक हमने शामी के शागिर्दों को अलग अलग लिखा। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं ना यहाँ पे नाफे का इख्तलाफ, कालून का अलग है और वर्ष का अलग है, हिशाम का अलग है, अपने दकवान का अलग है। जी। जी। ठीक है, फिर अगला नाम किसका आता है? आसिम। आसिम का, फिर हमजा। हमजा का, हमजा। फिर साई। ईसाई। किसाई, फिर अबू जाफर। अबू अबू जाफर, जाफर। जाफर। फिर याकूब। याकूब के रोइस को फिर हमें अलग अलग लिखना पड़ेगा या नहीं लिखना पड़ेगा? जी जी अलग अलग। जी अलग सेपरेट कर देंगे। सेपरेट करके लिखना पड़ेगा। फिर हाँ जी, खलफ। खलफ आशिर। फलफल आशिर लास्ट पे। वेरी गुड। अब ये पहले हम लिखेंगे दोनों हमसे मफ्तूह वाले सबके, फिर दो पहला हमजा मफ्तूह दूसरा हमजा मकसूर वाला, और फिर पहला हमजा मफ्तूह दूसरा हमजा मदमूम। मदमूम। हाँ, यानी पहले मफ्तूह मफ्तूह, फिर मफ्तूह मकसूर, और फिर मफ्तूह मदमूम। ठीक है, चलिए वन बाय वन हम निकालते जाते हैं। अच्छा, सबसे पहले कहते हैं कालून मफ्तूह। पहले हमने सबसे पहले मफ्तूह मफ्तूह सॉल्व करना है। जरा देखें, कालून तस्हील करेंगे या तहकीक करेंगे? ऊपर से देख के बताएं। तस्हील। तस्हील। हाँ ठीक है, यहाँ से हमें पता चलेगा तस्हील होनी है, यहाँ से पता लगेगा इदखाल या बिला इदखाल की कहानी। ठीक है, अशार भी अपने सामने रुख खोल के रखिएगा। ठीक है, अशार सामने। जी जी बस। जी। हाँ रुके, मैं भी अशार का कोशिश करती हूँ। हाँ, यहाँ से देखें, ये जो ये पहला शेर है, वदसील उखरा हमज़तैन बिकलिमतिन समा व बिदातिल फत्हि खुल्फुन लितजुमला, यहाँ से मालूम पड़ेगा कि किसने तस्हील करनी है किसने तहकीक। राइट। जी। और फिर नीचे से वो मद्दु का क़ब्ल अल-फ़त्हि वल-कसरि हुज्जतुन बिहारद व क़ब्ल अल-कसरि खुल्फुन लहु वला व मद्दु का क़ब्ल अद-दम्मि लब्बा हबीबुहु बिखुल्फ़िहिमा बर्रन व जाअ लियफ़्सला। यहाँ से मालूम पड़ेगा कि किसने इदखाल करना है और किसने बिला बिला इदखाल इदखाल। करना। बिला इदखाल करना है। तो कालून का क्या मालूम पड़ा? जब दोनों हमसे मफ्तूह होंगे तो कालून क्या करेंगे?
تسهيل تسہیل کریں گے. پھر نیچے سے دیکھیں کہ قالون کا نام مفتوح جب دونوں حمزے مفتوح تھے تو کس کیس میں آیا تھا؟ تسهيل میں جب دونوں حمزے مفتوح ہے تو ادخال اور بلا إدخال ادخال میں مع تسهيل مع الإدخال الإدخال مع الادخال میں. ٹھیک ہے، سو کیا بن گیا قالون کے لیے تسہیل؟ مع تسهيل مع الإدخال الإدخال مع الادخال. پھر ورش کو چیک کریں، ورش کے لیے تسہیل ہوگی تحقیق ہوگی؟ تسهيل تسہیل ہوگی. تسهيل پھر آگے دیکھیں ادخال ہوگا یا بلا ادخال ہوگا؟ مع الإدخال بلا إدخال ہاں دیکھیں ادخال والے صرف قالن قالون بصری ہشام. إدخال ہاں يا بلا إدخال. بلا ادخال. اچھا وہ تو ہم نے بتایا نہیں. ثلاثہ میں سے نا صرف ابو جعفر کو شامل کر لیں. ٹھیک ہے، ثلاثہ میں صرف کس کو شامل کر لیں گے ہم؟ أبو جعفر ابو جعفر کو. ادخال میں ثلاثہ میں سے ہم نے ابو جعفر کو شامل کر لینا ہے. جی ٹھیک ہے، ورش کے لیے ایک وجہ نکل آئی تسہیل بلا ادخال، دوسری کیا نکل آ جائے گی؟ دال مع إبدال ابدال. وہ مع المد بھی ہو سکتا ہے اور مع قصر القصر بيوسف. قصر بھی ہو سکتا ہے. اچھا پھر مکی، مکی دیکھیں تسہیل کریں گے یا تحقیق؟ تسهيل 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 تسہیل کریں گے کہ اہل سما میں سے ہیں. یا پھر نیچے دیکھیں ادخال کریں گے یا بلا ادخال؟ بلا إدخال. بلا إدخال. ادخال. شاباش. یہ پھر زیادہ ایزی ہے استاد. ہاں یہ بہت ایزی، ٹک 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 کر کے نکلتا جائے گا. پھر بصری، بصری دیکھیں اوپر سے تسہیل کریں گے تحقیق کریں گے؟ تسهيل. تسهيل تسہیل کریں گے. نیچے سے دیکھ کے بتائیں ادخال ہوگا کہ بلا ادخال؟ خلف تسهيل. جو ضمہ والا ہے ان کے اس خلف. میں خلف ہے ان کا. ٹھیک ہے، ضمہ والے میں خلف ہے ان کا، لیکن ابھی تو ہم فتحہ والا کر رہے ہیں نا. فتحہ والے میں کیا خلف ہے کسی کا؟ No. نہیں نو. It's just إدخال. تسهيل مع الإدخال الإدخال. فتح والے میں مع الإدخال ہاں فتح جی، والے میں ٹھیک ہے، فتحہ والے میں فقط تسہیل مع الادخال. ہاں جی فرحت سمجھ آ رہی ہے؟ یہ پہلے تو سمجھ آ رہی تھی، اب یہ نکالنا نہیں آ رہا. ہاں تو بتاتی نا، بتاتی ہوں. دیکھیں دوبارہ سے دیکھیں یہ جو ٹیبل، یہ جو میں نے یہ رف سا اسکیچ بنایا ہوا، یہ سمجھ آیا تھا جب میں بنا رہی تھی؟ جی جی، میں نے ہاں اپنے پاس بھی ساتھ ساتھ بنایا تھا. ٹھیک ہے، ویری گڈ. ہو گیا. اب اس میں کرنا کیا ہے؟ سمپل ایزی کام یہ کرنا ہے کہ ہر اماموں کے نام لکھ لیے آپ نے؟ جی ہاں. اب اماموں کے ناموں میں نا ہم نے ہر امام کے لیے دو باتیں دیکھنی ہیں. پہلی بات، کیا وہ تسہیل کریں گے یا وہ تحقیق کریں گے؟ ٹھیک ہے، پہلی بات ہم ٹھیک نے ہے، کیا دیکھنی ہے؟ تسہیل کریں گے یا تحقیق. ویری گڈ. اور یہ بات ہمیں پتہ لگی کہ یہ ادھر اوپر والے سے، ٹھیک ہے، کہ اہل سما میں سے ہوں گے تو تسہیل کریں گے. اگر مفتوح والا کیس ہوگا اور ہشام ہوں گے تو ان کے لیے خلف ہوگا، تسہیل بھی ہوگا تحقیق بھی ہوگا. اتنی بات سمجھ آئی؟ جی پھر ادخال اور بلا ادخال کی کہانی ہم نے ادھر نیچے والے ٹیبل سے دیکھنی ہے. ٹھیک. جن کے نام لکھے ہوئے ہیں، جیسے بصری کا نام لکھا ہوا ہے، ہشام کا، قالون کا، تو انہوں نے مال ادخال کرنا ہے. اور جن کا نام مینشن نہیں ہے انہوں نے کیا کرنا ہے؟ بلا إدخال بلا ادخال. بلا ادخال. چلیں اب فرحت صرف فرحت کریں گی. ٹھیک ہے، شروع سے او دیکھیں. ہاں ہاں. میں نے کہا مشکل کام. نہیں نہیں، ابھی آپ دیکھیں گے ایسے آسان ہوتا جائے گا انشاءاللہ. اب سب سے پہلے نام ہے ہمارے قالون کا. کیا قالون اہل سما میں سے ہیں؟ جی ہیں. تو وہ تسہیل کریں گے یا تحقیق کریں گے؟ تسہیل. ویری گڈ. یہاں سے تسہیل نکل آئے. اب نیچے آئیں. نیچے فتحتین والے کیس میں دیکھیں قالون نے کیا کرنا ہے، مال ادخال یا بلا ادخال؟ کیا ان کا نام مینشن ہے؟ جی بلا ادخال. ہاں. کیا ان کا نام مینشن ہے؟ یہ جو نیچے ہم نے لکھا ہوا ہے کہ فتحہ والا کیس ہو، کسرہ والا کیس ہو، اس میں. ہاں یہاں پہ نہیں دیکھیں. سر. ہاں کیا یہاں پہ قالون کا نام مینشن ہے اس والے کیس میں؟ یہ جو نیچے ہم نے بنایا ہوا ہے دس ون، یہ جو یہ ہے، یہ ہے نا قالون کا نام. قالون کا نام ہے. تو یہاں پہ جس جس کے نام لکھے ہوئے ہیں انہوں نے ادخال کرنا ہے. جیسے بصری کا نام لکھا ہے بصری ادخال کرے گا، ہشام کا نام لکھا ہے ہشام ادخال کرے گا، قالون کا نام لکھا ہے قالون ادخال کرے گا. سمجھ آیا؟ ٹھیک. ٹھیک ہے، جس کا نام لکھا ہے وہ کیا کریں گے، ادخال کریں اور جن کا نام نہیں لکھا وہ گے، وہ بلا ادخال کریں. بلا ادخال کریں گے. ٹھیک ہے، تو اوپر سے ہمیں معلوم پڑا کہ قالون نے تسہیل کرنی ہے. نیچے سے کیا معلوم پڑا؟
ادخال کرنا ہے. ویری گڈ. تو قالون کے لیے کیا نکلا ہے؟ تسہیل بلا ادخال. نیچے نام لکھا ہے تو مع مال تسہیل ادخال. مع الادخال. چلے اب ورش کا دیکھیں. کیا ورش اہل سما میں شامل ہیں؟ ہے. ہیں. تو ان کے لیے تسہیل ہوگی یا تحقیق؟ تسہیل. تسہیل ہوگی. اب کیا نیچے قالون کا ورش کا نام مینشن ہے؟ نہیں. نہیں. تو ورش کیا کریں گے؟ ادخال یا بلا ادخال؟ تسہیل بلا ادخال. تسہیل بلا ادخال. تو ورش کے لیے نکلا ہے تسہیل بلا ادخال. پھر اگلا نام آتا ہے ابن کثیر مکی کا. کیا ابن کثیر مکی اہل سما میں شامل ہیں؟ ہے. ہیں. تو ان کے لیے تسہیل ہوگی یا تحقیق؟ تسہیل. تسہیل. اب نیچے سے دیکھ کے بتائیں وہ ادخال کریں گے یا بلا ادخال؟ بلا ادخال. بلا ادخال. کیسے معلوم پڑا بلا ادخال کہ ان کا نام ادھر مینشن نہیں ہے. نہیں؟ جس کا نام مینشن نہیں ہوگا وہ بلا ادخال کر دے گا. تو مکی کے لیے کیا نکل آیا؟ تسہیل بلا ادخال. ویری گڈ. پھر اگلا نام ہے ابو عامر بصری کا. ابو عامر بصری کیا اہل سما میں شامل ہیں؟ جی ہے. تو وہ تسہیل کریں گے یا تحقیق؟ تسہیل. ویری گڈ. اب نیچے آئیں. نیچے دیکھیں بصری کے لیے ادخال ہے یا بلا ادخال؟ ادخال. ویری گڈ. ادخال ہے. تو بصری کے لیے کیا وجہ نکل آئے گی؟ تسہیل. مع الادخال. ایکسلنٹ. کلیئر ہوا اب؟ جی الحمدللہ. الحمدللہ. آدھا آدھا لکھا ہوا تھا بیچ میں سے چھوٹا ہوا تھا تو ہاں تو اس وجہ سے مس ہو گیا. چلیں اب باقیوں کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اب رہے ہشام. اب چونکہ دونوں حمزے مفتوح ہیں تو ہشام کیا کریں گے؟ تسہیل اور تحقیق. ہاں یعنی اپنے اوپر ان کے لیے کیا لکھنی ہے؟ تسہیل بھی لکھنی ہے اور ساتھ میں تحقیق. تحقیق بھی. اب نیچے دیکھیں مفتوحتین والا کیس ہے تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ ادخال یا بلا ادخال؟ بلا ادخال. ادخال. ادخال ہوگا. ادخال ہوگا. ٹھیک ہے ادخال ہوگا. ادخال ہوگا. تو یعنی وہ تسہیل کے ساتھ بھی ادخال کریں گے اور تحقیق کے تحقیق کے ساتھ. ساتھ بھی ادخال کریں گے. تحقیق کے ساتھ بھی ادخال کریں گے. سمجھ آئی؟ یس کلیئر. ہاں جی. فرحت آپ کو بات سمجھ آئی؟ جی جی ہاں ایک دفعہ الحمدللہ. ذرا پھر سے کریں میرے ساتھ کہ اوپر سے ہمیں کیا معلوم پڑا کہ ہشام کے لیے کتنی وجوہ ہیں؟ خلوف ہے 2 وجہ. خلف ہے یعنی تسہیل بھی کریں گے اور تحقیق بھی. ویری گڈ. اب نیچے آئے. نیچے سے کیا معلوم پڑا کہ وہ ادخال کریں گے یا بلا ادخال؟ ادخال. ادخال کریں گے. تو یعنی انہوں نے تسہیل کے ساتھ بھی ادخال کرنا ہے اور تحقیق کے ساتھ بھی ویری ادخال کریں. گڈ. تو یعنی 2 وجوہ ہیں ہشام کی، تسہیل مع الادخال اور تحقیق مع الادخال. ویری گڈ. پھر ہے ابن ذکوان. کیا ابن ذکوان کا نام تسہیل والوں میں شامل ہے؟ نہیں. تو وہ کیا کریں گے؟ تسہیل یا تحقیق؟ تحقیق. تحقیق. اب نیچے آئیں. کیا ان کا نام ادخال والوں میں شامل ہے؟ نو. نہیں. نو. تو وہ کیا کر دیں گے اوور آل؟ بلا ادخال. تحقیق بلا ادخال. ہو رہا ہے ڈائجسٹ؟ جی. الحمدللہ. جی الحمدللہ. الحمدللہ. پھر اگلا نام ہے عاصم کا. اب عاصم اوپر نیچے ہے؟ نو. نہیں. نو. تو اوپر سے کیا معلوم پڑا عاصم کے لیے کیا ہے؟ تحقیق. تحقیق. نیچے سے کیا معلوم پڑا؟ بلا ادخال. بلا ادخال. ایگزیکٹلی یہی معاملہ حمزہ کا ہوگا. اوپر سے کیا معلوم پڑا؟ تحقیق. تحقیق. نیچے سے کیا معلوم پڑا؟ بلا ادخال. بلا ادخال. پھر اگلا نام ہے کسائی کا. اوپر سے کیا معلوم پڑا؟ تحقیق. تحقیق. نیچے سے کیا معلوم پڑا؟ بلا ادخال. بلا ادخال. پھر ہے ابو جعفر. یہ تو ثلاثہ آ گیا. اب بتائیں ثلاثہ میں ابو جعفر ہے تو وہ ادخال کرے گا یا بلا ادخال؟ وہ پہلے تسہیل تحقیق. پہلے تسہیل تحقیق میں بتائیں تسہیل کرے گا یا بس تحقیق؟ تسہیل. تسہیل کرے گا. ٹھیک ہے. تسہیل. پھر نیچے سے دیکھ کے بتائیں ادخال ہوگا یا بلا ادخال؟ ادخال. مع الادخال. مع الادخال. پھر ہے رویس. رویس کو کیا ہم نے اہل سمام کی لسٹ میں شامل کیا تھا؟ نو. ثلاثہ. ہاں ثلاثہ میں شامل کیا تھا. ہاں جی. تو بتائیں تسہیل کریں گے تحقیق؟ تسہیل. تسہیل کریں گے. اور پھر نیچے سے دیکھ کے بتائیں کیا نیچے میں نے ان کا نام ایڈ کروایا تھا؟
नहीं नो। रास्ता नहीं तो है। क्या करेंगे? बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल। हाँ जी फरहत, सलासा वाली बात समझ आई? दोबारा बताऊं? नहीं, आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें फिर। रऊह, रऊह का क्या ऊपर तस्हील वालों में शामिल करवाया था? नहीं नो। नहीं नहीं। तो इट्स मीन वो क्या करेंगे? तहकीक। तहकीक तहकीक। और नीचे से बताएं? बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल। फिर है क्या? खलफुल आशिर। खलफुल आशिर भी सेम तहकीक। बिला इदखाल। तहकीक बिला इदखाल। डन हो गया ये? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये फतह वाले केस का देखें, सारी की सारी वजूह आपके सामने आ गई कि कौन क्या कहता है, कौन क्या कहता है। अच्छा, ये डाइजेस्ट हो गया तो अगले इस पे चलें। पहला मफ्तूह, दूसरा मकसूर। जी वो भी हमने एग्जैक्टली ऐसे ही निकालते चले जाना है। अब पहला मफ्तूह है, दूसरा हमजा मकसूर है। कालून ऊपर से देख के बताएं। यस तस्हील तस्हील। तस्हील नीचे से माल इदखाल माल इदखाल। माल इदखाल। वर्श ऊपर से तस्हील तस्हील नीचे से बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल। मक्की ऊपर से तस्हील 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 के अहले समा में शामिल है। नीचे से बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल। बसरी ऊपर से तस्हील तस्हील नी, नीचे से माल माल इदखाल एंड माल इदखाल। बस। अब हिशाम कहानी में फिर ट्विस्ट आया। ऊपर से क्या निकला हिशाम का? तस्हील तस्हील। तस्हील एंड तहकीक। हम्म, हम केस कौन सा पढ़ रहे हैं? पहला मफ्तूह, दूसरा मकसूर। तो ऊपर क्या है हिशाम का नाम पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर में? नहीं है नो। नो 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 नो। तो इट्स मीन वो क्या नो करेंगे? तहकीक तहकीक। तहकीक है। फिर से इस बात को समझें कि चूंकि पहला हमजा मफ्तूह दूसरा मकसूर, इस कैटेगरी को हम देख रहे हैं, और इस कैटेगरी में हमने हिशाम का नाम तस्हील तहकीक में शामिल नहीं किया था। तो जब नाम शामिल नहीं है तो वो क्या करेंगे? तहकीक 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 करेंगे। करेंगे। वेरी गुड। फिर नीचे से देखें, अब यहाँ पे देखें, पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर के आगे हमने हिशाम का क्या लिखा हुआ है? खुलुफ खुलुफ खुलुफ। खुलूफ। तो यानी वो तहकीक के साथ माल इदखाल माल इदखाल एंड बिला इदखाल बोथ बिला करेंगे। इदखाल हाँ जी, कि वो तहकीक के साथ इदखाल भी करेंगे और माल इदखाल बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल भी करेंगे। ये बात डाइजेस्ट हुई? जी अल्हम्दुलिल्लाह। फरहत? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर हो गया बाजी अपने तक। ऊपर तो खुलुफ लिखा हुआ है ना। हाँ, वो पहला हमजा मफ्तूह और दूसरा हमजा भी मफ्तूह है, उसमें खुलूफ लिखा है, देखें हरकत को। तो फिर हमने जस्ट अहले समा वालों को देखना है। हाँ बिल्कुल, अहले समा को देखना है। अहले समा की हर सूरत में तस्हील है। हिशाम के लिए तस्हील वाली बात और तहकीक वाली बात तब आएगी जब दोनों हमसे मफ्तूह होंगे। अगर पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर हो या पहला मफ्तूह दूसरा मज़मूम हो तो डायरेक्ट हम उनके लिए तहकीक निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि उनका नाम ही शामिल नहीं है ऊपर वालों में। जी वही बात ओके डायरेक्ट समझा? जी जी। अच्छा, फिर है पृथकवान। ऊपर से तहकीक नीचे से तहकीक बिला इदखाल बिला इदखाल। आसिम। ऊपर से तहकीक तहकीक नीचे से बिला बिला इदखाल इदखाल। हमजा। ऊपर से तहकीक तहकीक नीचे से बिला बिला इदखाल। इदखाल किसाई। ऊपर से तहकीक तहकीक नीचे से बिला बिला इदखाल। इदखाल अबू जाफर। ऊपर से तहकीक। तस्हील ओ नो नो तस्हील तस्हील तस्हील। तस्हील। शाबाश। नीचे से माल इदखाल माल इदखाल। रुवैस। ऊपर से तस्हील नीचे से तस्हील बिला इदखाल बिला इदखाल। बिला इदखाल। रऊह। ऊपर से तहकीक तहकीक नीचे से बिला इदखाल बिला इदखाल। खलफुल आशिर। ऊपर से तहकीक तहकीक तहकीक। नीचे से बिला बिला इदखाल इदखाल। वेरी गुड। हो गया डायरेक्ट ये भी? Yes. जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब पहला हमजा मफ्तूह है, दूसरा हमजा मज़मूम है। इधर एक हिशाम के लिए कहानियों में ट्विस्ट आना है कि आले इमरान वाला देखना है और गैर आले इमरान वाला भी हमने चेक करना है। राइट? जी बाकियों के लिए कोई आले इमरान और गैर आले इमरान की कैद है? नहीं No. नो। तो हम हिशाम को छोड़ के बाकियों को सारों को सॉल्व कर लेते हैं। हिशाम को हम लास्ट में सॉल्व कर लेंगे, ठीक है? जी चलें, सबसे पहले
قالون اوپر سے تسهيل تسہیل. ٹھیک ہے، اب یہ ذہن میں رکھیں، پہلا مفتوح ہے، دوسرا مضموم مضموم. مضموم ہے. ٹھیک ہے، سو قالون اوپر سے The تسہیل next نیچے page, سے right? مع الإدخال. مع الادخال. کیا کہہ رہی ہیں ہمیرا؟ No, next page, right? Next page. ہاں تھرڈ کیٹیگری اب اسٹارٹ ہو گئی. ٹھیک ہے، Okay. اچھا جی. قالون تسہیل مع الادخال. ورش اوپر سے تسهيل تسہیل نیچے سے تسهيل بلا إدخال. بلا ادخال. مکی اوپر سے تسهيل نیچے سے. تسهيل بلا إدخال. بلا إدخال. اب بصری کے لیے کہانی میں دیکھیں ٹویسٹ آ رہا ہے. اوپر سے تسهيل تسهيل تسہیل نیچے سے خلف. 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 شاباش. یہ دیکھیں لام کے لیے بھی خلف ہے اور ہا کے لیے بھی خلف ہے. ٹھیک ہے، جی. تو بصری کے لیے تسہیل مع مع الإدخال الإدخال and بلا إدخال. بلا Very إدخال. good. تو تسہیل مع الادخال بھی اور تسہیل بلا ادخال بھی. بلا ویری إدخال. گڈ. ہشام کا ہم نے کہا ہم بعد میں سالو کرتے ہیں. اچھا، پھر آگے ابن ذکوان. ابن ذکوان کا اوپر سے تحقيق تحقیق تحقیق نیچے سے. بلا بلا إدخال. إدخال. اگلا نام ہے عاصم. اوپر سے تحقيق تحقيق نیچے سے بلا بلا إدخال. إدخال. بلا ادخال. حمزہ اوپر سے تحقيق تحقيق نیچے سے. بلا بلا إدخال. إدخال. کسائی اوپر سے تحقيق تحقيق نیچے سے. بلا بلا إدخال. إدخال. ابو جعفر اوپر سے تسهيل تسهيل نیچے سے. بلا إدخال. بلا إدخال. No, إدخال إدخال مع الإدخال. ہاں دیکھیں نام لکھا ہے نا، یہ دس از ابو جعفر. سارے کیسز میں شامل ہے. ٹھیک ہے. Oh yes. ثلاثة. یس. اچھا، پھر رویس اوپر سے رويس تسهيل تسہیل. تسهيل ویری گڈ. تسہیل اور نیچے سے بلا إدخال. بلا بلا إدخال. ادخال. روح اوپر سے تحقيق تحقیق تحقيق نیچے سے. بلا بلا إدخال. إدخال. پھر خلف العاشر اوپر سے تحقيق تحقيق نیچے سے بلا بلا إدخال. إدخال. بلا ادخال. ویری گڈ. پیچھے رہ گیا ہشام. اب ہشام کو پہلے ہم اس کے ظاہر سے نکال دیں اور پھر ہم آئیں گے اس کی وفی آل عمران رول ہشام کا حفظ وفی الباقی کا قارون معسلہ اس شعر کو دیکھیں گے. چلیں ابھی اس سے ہم نکالتے ہیں. اب اوپر سے وہ کہتا ہے جب پہلا حمزہ مفتوح ہو دوسرا حمزہ مضموم ہو تو صرف کیا ہوگی؟ پہلا تحقیق ہوگی. سادہ مفتوح اور دوسرا ہاں پہلا مفتوح اور دوسرا مضموم. تو ہشام کے لیے اس سامنے والی بات سے کیا نکل رہی ہے؟ خلف. خلف ہے. وہ نیچے خلف ہے، اوپر سے بتائیں تسہیل ہے یا تحقیق یا خلف؟ تحقیق. تحقیق ہے. تحقیق. تحقیق ہاں دیکھیں دوبارہ سے دیکھیں، یہ جو ہم نے اوپر تسہیل تحقیق والی بات لکھی ہوئی ہے، کیا ادھر ہشام کا نام پہلا مفتوح دوسرا حمزہ مضموم میں شامل ہے؟ نہیں، صرف نہیں، no مفتوحتین. no just صرف only مفتوحتین میں شامل ہے. اس وجہ سے جب پہلا مفتوح ہوگا دوسرا مضموم ہوگا تو ہمیں کیا معلوم پڑا کہ ہشام کے لیے صرف کیا ہے؟ تحقیق ہے تحقیق صرف. تحقیق ہے. پھر نیچے دیکھیں جب پہلا حمزہ مفتوح ہے دوسرا حمزہ مضموم ہے تو ہشام کے لیے کیا ہے؟ خلف. خلف. خلف خلف ہے. ہے. یعنی تحقیق مع الادخال تحقیق مع بلا تحقیق الادخال مع بھی ہوگی الإدخال. اور تحقیق بلا إدخال. بوتھ ہوں گے. تحقیق بلا ادخال بھی ہوگی. اب وہ کہتے ہیں وفی وہ کہتے ہیں ووجہان فیہا. اس سورہ میں یعنی سورہ آل عمران میں وجہان ہے. یہ دو وجہ نکلی یا نہیں نکلی؟ جی. جی یس نکلی. یہ جو آل عمران یہ جو ہم نے دو وجہ نکالی ہیں ہشام کی دو وجہ نکلی ہیں ابھی. جی جی نکلی. تحقیق نکلی and then بالکل. مع تحقیق مع الإدخال. الادخال اور الإدخال تحقیق بلا ادخال. بلا یہ جو دو إدخال. وجہ ہمارے ظاہر سے نکلی ہے نا یہ آل عمران والی ہیں. کس کے والی ہیں؟ آل آل عمران عمران. والی. آل عمران والی ہیں. اب غیر آل عمران میں یہ دو وجوہ شامل ہی شامل ہیں. یہ دو وجوہ لکھے ہیں غیر آل عمران میں بھی. جی. جی جی ٹھیک ہے، غیر آل عمران میں بھی یہ دو وجوہ شامل ہیں. کون سی دو وجوہ؟ تحقیق تحقیق مع مع الإدخال. الإدخال. تحقیق بلا إدخال. تحقیق مع الادخال اور تحقیق بلا ادخال. کہتے ہیں وفی الباقی کا قالون واعتلا. اس نے قالون کے جیسا پڑھا ہے.
تیسری وجہ اس کی کون سی ہے باقی میں؟ تسهيل قالون معلوم. کی جگہ تسهيل مع الادخال. قالون کی جیسی جو کہ تسہیل مع الادخال. کچھ ڈائجسٹ ہوئی ہے بات؟ یس. جی جی. یعنی ہم نے شعر کے ظاہر سے جو نکالا کہ پہلا حمزہ مفتوح اور دوسرا حمزہ مضموم، اس سے صرف دو ہی باتیں نکلتی ہیں ہشام کی، کہ کیا ہوگا، ایک تو ان کے لیے تحقیق مع الادخال ہوگا، دوسرا تحقیق بلا ادخال ہوگا. لیکن وہ کہتا کہ ایسا ہے، جو بات آپ نے نکالی وہ آپ نے ٹھیک نکالی کہ ہشام کے لیے دو وجوہ ہیں، ایک تحقیق مع الادخال ہے، ایک تحقیق بلا ادخال ہے، لیکن وفی الباقی کا قالون واعتلا، انہوں نے غیر عمران والی جو جگہ ہیں وہاں پہ قالون کی جیسا بھی پڑھا ہے، تو یعنی وہاں پہ ان کی ایک تیسری وجہ کا اضافہ ہو جائے گا قالون کی جیسی، جو کہ کیا ہے؟ تسهيل مع الادخال. تسہیل تسهيل مع مع الادخال. الادخال. چلیے اس کی میں پکچر بھیجتا ہوں جو میں نے لکھا ہے، آپ لوگ دیکھیں آپ لوگوں نے کیسا لکھا ہوا. جس کا سب سے پیارا وہ بھی اپنا ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ساتھیوں سے، ٹھیک ہے؟ اچھا اس کو کراس کریں. اس کو تو ڈیلیٹ کر. یہ دیکھیں جی، میں نے ایسے کر کے لکھا ہے سارا. کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ جی ٹھیک. یہ دیکھیں تھوڑا بلر آئی ہے پکچر، لیکن امید ہے سمجھ آ رہی ہوگی. دیکھیں دونوں حمزہ مفتوح ہیں تو ہر ایک کے سامنے سامنے ایسے کر کے لکھ دیا، پھر پہلا حمزہ مفتوح دوسرا مکسور اس کے سامنے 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 لکھ دیا، پھر پہلا مفتوح اس کے سامنے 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 لکھ دیا، ہشام کی جگہ خالی چھوڑ دی، ہشام کو نیچے لکھ دیا کہ آل عمران ہوگا تو وہی دو وجوہ ہیں جو اس کی نکل رہی ہیں، لیکن غیر آل عمران ہوگا تو اس کی دو وجوہ کے ساتھ ساتھ تیسری وجہ بھی ہے قالون کی جیسی تسہیل مع الادخال. کلیئر ہے؟ جی کلیئر ہوگی. چلیں بس آج کے لیے اتنا ہی تھا آپ لوگوں کا، کافی آج.